आप देख रहे हैं न्यूज इंसाइडर 24/7। आइए नजर डालते हैं देश और दुनिया की 20 बड़ी खबरों पर। जम्मू कश्मीर के नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी की जानिब से कहा गया कि नेशनल कॉन्फ्रेंस बडगाम और नगरोटा के इंतखाबात में सिर्फ अवाम के मसाइल पर लड़ेगी। उनका ये कहना था कि सबसे बड़ा मसला इस वक्त जम्मू कश्मीर की रियासती हैसियत की बहाली है और नेशनल कॉन्फ्रेंस इस मुहिम को मजीद ताकत देने के लिए कोशिशों में लगी हुई है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने नगरोटा से डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल की रकुन शमीम बेग को उम्मीदवार बनाया है, जबकि बडगाम से आगा सैयद महमूद, जो कि पहले भी मिनिस्टर रह चुके हैं, उनको पार्टी का टिकट दिया गया है। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी की जानिब से कहा गया कि दरबार मूव का दोबारा आगाज करना नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत का एक बड़ा और अहम फैसला है, जो कि जम्मू के ताजिरों और अवाम के लिए बड़ा सुकून बनेगा। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने साल 2021 में इस रिवायात को खत्म कर दिया था, बिना इस बात का ख्याल किए कि इससे तिजारत और दुकानदारों को कितना नुकसान पहुंच रहा है, मगर अब नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत ने इस रिवायात को दोबारा जिंदा कर दिया है। चौधरी का यह कहना है कि ये सिर्फ एक दफ्तरी रिवायात नहीं बल्कि लोगों को करीब लाने वाली रिवायात है। इस फैसले से न सिर्फ रघुनाथ बाजार और अप्सरा रोड के दुकानदारों को फायदा होगा, बल्कि ये एक इंतजामी और सकाफती रिवायात की बहाली भी है। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है ग्लोबल इनोवेशंस कंसल्टेंसी ने, जो कि तालीम के लिए वादी का भरोसेमंद ब्रांड है। स्टार हॉस्पिटल सनत नगर श्रीनगर ने, जहां दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स हर मर्ज का शफा बख्श इलाज करते हैं। बिरला ओपन माइंड्स इंटरनेशनल स्कूल TMT श्रीनगर ने सैंसो गीजर्स, जो कि सर्दी के मौसम में गर्म पानी के लिए जम्मू कश्मीर के लोगों का भरोसेमंद ब्रांड है। और अल फजल टूर एंड ट्रैवल्स अनंतनाग कश्मीर ने, जो हज, उम्रा और जियारत के लिए बेहतरीन खिदमत फराहम करते हैं। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की जानिब से एतराफ़ किया गया है कि वो कभी भी 2 निशस्तों पर इंतखाबात नहीं लड़ना चाहते थे, जिनमें से एक बडगाम असेंबली हल्का भी था, जिससे उन्होंने बाद में खाली कर दिया था, जिसकी वजह से आज ज़मीनी इंतखाबात की जरूरत पड़ी है। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के साबिक रहनुमा मुंतज़िर मोइनुद्दीन, जिन्होंने हाल ही में बडगाम असेंबली हल्के से आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर आइंदा ज़मीनी इंतखाबात में हिस्सा लेने की पार्टी से इस्तीफा दे दिया। पीर के रोज़ उनकी जानिब से कहा गया कि उनका फैसला इनकी साबिका पार्टी के साथ किसी भी किस्म के इख्तिलाफात के बाइस नहीं था, बल्कि मकामी हालात के तहत लिया गया था। कागजात नामजदगी दाखिल करने के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए मुंतज़िर मोइनुद्दीन की जानिब से जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी को एक काबिल एतमाद सियासी प्लेटफॉर्म के तौर पर बयां किया गया, जिसमें कि एक मंशूर है। उनके मुताबिक मरकज के ज़ेरे इंतजाम इलाके के लोगों की उमंगों की बेहतरीन नुमाइंदगी वो करते हैं। उनकी जानिब से बयान में कहा गया कि मुझे अपनी पार्टी से कोई भी शिकायत नहीं है, मैं झूठ नहीं बोलता हूं और ये एक हकीकत है कि अपनी पार्टी सही मायनों में जम्मू कश्मीर के लोगों की नुमाइंदगी करती है, लेकिन बडगाम में सूरत हाल मुख्तलिफ है। फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया मेडिकल एसोसिएशन और ऑल इंडिया मेडिकल स्टूडेंट एसोसिएशन ने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में एक कश्मीरी डॉक्टर पर मुबैना हमले की शदीद मजम्मत करते हुए उसे एक इंतहाई परेशानकुन वाक़या और फिरकावाराना वाक़या करार दिया है, जिसकी तिब्बी बिरादरी में कोई जगह नहीं है। रिपोर्ट्स में बताया गया कि मुतासरा डॉक्टर हिलाल GMC जम्मू में तैनात एक कश्मीरी डॉक्टर रात की ड्यूटी खत्म करने के बाद अपने हॉस्टल वापस आया तो उसके कमरे में तोड़फोड़ की गई थी। उसने इल्जाम लगाया है कि नशे में धुत डॉक्टरों का एक ग्रुप उसके कमरे में घुस गया और कश्मीरियों के खिलाफ फिरकावाराना नारेबाजी करने लगा। इस मुबैना हमले ने पूरे खित्ते के तिब्बी पेशावर अफराद में गमो गुस्से को जन्म दे दिया है, जिन्होंने तिब्बी इदारों में पेशावराना इखलाकियत और हिफाजती मियार को बरकरार रखने के लिए फौरी मदाखलत वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और LG सिन्हा से की है। जम्मू कश्मीर के नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी की जानिब से बीजेपी पर शदीद तनकीद करते हुए कहा गया कि वो सिर्फ मजहबी तफरीक, जात पात और झूठे नैरेटिव पर इलेक्शन लड़ रही है। उनका ये कहना था कि जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस अवाम के असली मसाइल जैसे स्टेटहुड की बहाली, रोजगार और तिजारत को एजेंडा बना रही है, बीजेपी लोगों को सिर्फ तकसीम कर रही है। उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी के 28 MLA ने हालिया सैलाबी सूरत हाल में कुछ भी नहीं किया है, वो लोग सिर्फ कुर्सी संभाल कर बैठ रहे हैं और अवाम को किसी किस्म का रिलीफ नहीं दे रहे। उन्होंने दावा किया था कि लोग इस बार इन झूठे वादों और नफरत की सियासत को रद्द करेंगे और नेशनल कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाएंगे ताकि बीजेपी का घमंड भी खत्म किया जा सके। मिनिस्टर जावेद राना की जानिब से भी कहा गया कि नेशनल कॉन्फ्रेंस एक तंजीमी पार्टी है जिसे लोग बरसों से सपोर्ट करते आए हैं और इस दफा भी लोग अब्दुल्ला की हुकूमत को ही सपोर्ट करेंगे। AIMIM के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी के PSA से मुतल्लिक बयान पर MLA जरीबल तनवीर सादिक की जानिब से सख्त जवाब देते हुए कहा गया, साल 2019 में जब जम्मू कश्मीर के लोगों को दबाया जा रहा था तब ओवैसी साहब बीजेपी के साथ बैठे हुए थे। उस वक्त उन्होंने कुछ क्यों नहीं कहा, कुछ क्यों नहीं किया। अब जब वक्त आया है कि अवाम की खिदमत की जाए तो वो उंगलियां उठा रही हैं। उन्होंने ओवैसी से कहा, मैं आपसे अपील करता हूँ कि वो हैदराबाद पर तवज्जो दें। जम्मू कश्मीर में लोगों ने हमें मैंडेट दिया है और हमें अपना काम ईमानदारी से करने दीजिए।
پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار برائے بڑگام اسمبلی حلقہ آغا منتظر نے پیر کو ڈپٹی کمشنر بڑگام کے دفتر میں اپنے کاغذات نامزدگی داخل کیے، جس سے جموں کشمیر میں آئندہ اسمبلی انتخابات کے لیے ان کی مہم کا آغاز ہوا۔ آغا منتظر کے ساتھ PDP کے سینئر رہنما اور MLA وحید الرحمان پرہ بھی اس موقع پر موجود رہے۔ کانگریس کی جانب سے نگروٹا سیٹ سے انتخابات لڑنے کی پیشکش کو مسترد کرنے کے بعد نیشنل کانفرنس کی جانب سے پیر کو ضلع ترقیاتی کونسل کی رکن شمیم بیگ کو اس حلقے کے لیے امیدوار کے طور پر کھڑا کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کی امیدوار برائے بڑگام اسمبلی حلقہ آغا سید محمود کی جانب سے پیر کو کہا گیا کہ آغا سید روح اللہ مہدی نیشنل کانفرنس کے ایک شخص ہیں اور ان کے پاس انتخابی مہم سے دور رہنے کی کوئی بھی وجہ نہیں ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے آغا محمود نے کہا ہے کہ نیشنل کانفرنس نے آغا روح اللہ کے سیاسی کیریئر کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ محمود کی جانب سے کہا گیا کہ نیشنل کانفرنس ہے جس نے کہ انہیں بنایا ہے جو وہ آج ہیں، اسے تسلیم کیا جانا چاہیے، ان کا کردار اہم ہے، مجھے یقین ہے کہ وہ ضرور آگے آئیں گے۔ نیشنل کانفرنس کے چیف سپوکس پرسن تنویر صادق کی جانب سے پیر کے دن میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گیا کہ 24 اکتوبر کو ہونے والے راجیہ سبھا کے انتخابات میں نیشنل کانفرنس سب کو حیران کر دے گی اور چاروں سیٹیں جیت جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ 24 اکتوبر کو بہت سے سرپرائزز ہوں گے، جو بھی ہمارے لیے ووٹ کرے گا وہ ہمارا دشمن نہیں دوست ہوگا، ہم چاروں سیٹیں جیتنے کا یقین رکھتے ہیں۔ تنویر صادق نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ نیشنل کانفرنس کو صرف اپنے اتحادیوں سے نہیں بلکہ ان لوگوں سے بھی حمایت ملے گی جو کہ الائنس کا حصہ ہی نہیں ہے۔ جموں و کشمیر اسمبلی کے لیڈر آف اپوزیشن سنیل شرما کی جانب سے پیر کے روز بڑگام میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نیشنل کانفرنس پر سخت تنقید کی گئی اور الزام لگایا گیا کہ پارٹی نے لوگوں کو دھوکہ دیا ہے اور صرف خاندانی سیاست کو ہی فروغ دیا ہے۔ شرما نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے سالوں تک جموں کشمیر کے لوگوں کو دھوکہ دیا، آج لوگ ان سے مایوس ہو چکے ہیں اور نئے آپشنز کی تلاش میں ہیں۔ انہوں نے خاص طور پر سمارٹ میٹرز کے مسئلے پر بھی نیشنل کانفرنس کو غیر سنجیدہ اور دوہرے معیار اپنانے کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ شرما کی جانب سے کہا گیا، پہلے نیشنل کانفرنس نے سمارٹ میٹر کے خلاف آواز اٹھائی، پھر خود ہی اسی فیصلے کو سپورٹ کر لیا، ایسے ڈبل سٹینڈرڈ لوگ اب برداشت نہیں کریں گے۔ نیشنل کانفرنس کے سینئر رہنما اور ممبران پارلیمنٹ آغا سید روح اللہ مہدی کی جانب سے نیشنل کانفرنس کے امیدوار آغا سید محمود کے ان ریمارکس پر سخت رد عمل کا اظہار کیا گیا، جس میں انہوں نے پہلے کہا تھا کہ آغا سید روح اللہ مہدی آئندہ بڑگام اسمبلی ضمنی انتخابات میں پارٹی کے لیے مہم چلائیں گے۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں آغا سید روح اللہ مہدی نے کہا کہ ان کی وفاداری ان کے ضمیر اور اصولوں پر ہے، نہ کہ ان پر مسلط ہونے والی دستانوں کے ساتھ۔ آغا روح اللہ کی جانب سے لکھا گیا ہے کہ میری وفاداری میرے ضمیر اور اصولوں سے ہے۔ خاندان میں اپنے بزرگوں کے احترام کا اظہار کرتے ہوئے آغا روح اللہ نے ان پر زور دیا ہے کہ وہ ان کی سیاسی جدوجہد کو کم نہ کریں یا ان کے موقف کو غلط انداز میں پیش نہ کریں۔ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے پیر کے روز میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گیا کہ بڑگام کے بائی الیکشنز کے لیے نیشنل کانفرنس کے امیدوار آغا سید محمود ممبران پارلیمنٹ آغا سید روح اللہ مہدی کی حمایت کی توقع رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آغا محمود پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ آغا روح اللہ ان کے لیے بیٹے کی طرح ہیں، وہ ان کی حمایت چاہتے ہیں، اس سے زیادہ میرا کہنا کچھ بھی نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی جانب سے کانگریس کے ساتھ سیٹ شیئرنگ پر بھی روشنی ڈالتے ہوئے کہا گیا کہ نگروٹا کی سیٹ کانگریس کو آفر کی گئی تھی، حالانکہ سال 2014 کی اسمبلی الیکشنز میں یہ سیٹ نیشنل کانفرنس نے جیتی تھی اور پچھلی بار بھی اپنا امیدوار وہاں سے اتارا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس نے اپنا امیدوار نہیں اتارنے کا فیصلہ کیا، اس لیے پارٹی نے وہاں سے شمیم بیگم کو کینڈیڈیٹ بنا لیا ہے، جنہوں نے آج اپنے نامینیشن فائل کیے۔ صحت اور طبی تعلیم کی وزیر سکینہ ایتو نے پیر کو کہا کہ حکومت جموں و کشمیر کے دیہی اور دور دراز کے علاقوں میں خدمت انجام دینے کے لیے ڈاکٹروں کی حوصلہ افزائی کے لیے ترغیب پر مبنی پالیسی پر سرگرم عمل ہے۔ نیشنل کانفرنس، پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی اور بھارتیہ جنتا پارٹی سمیت تمام بڑی سیاسی جماعتوں کے امیدواروں کی جانب سے پیر کو بڑگام سیٹ کے ضمنی انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کیے گئے۔ سونمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے شام 6 بجے کے بعد سونمرگ بائی پاس روڈ کو بند کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ اندھیری کی آڑ میں مبینہ طور پر غیر قانونی تعمیراتی سامان لے جانے والی گاڑیوں کی نقل و حرکت کو روکا جا سکے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ آدتیہ ناتھ نے سال 1990 کی رام جنم بھومی تحریک کے دوران ہی ایودھیا کو فیض آباد میں تبدیل کرنے اور کار سیوکوں پر گولی چلانے کا حکم دینے پر سماجوادی پارٹی کو نشانہ بنانے کے ایک دن بعد ہی عام آدمی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ سنجے سنگھ کی جانب سے کہا گیا کہ رام کے نام پر چراغ جلانا اور رحیم کے نام پر نفرت پھیلانا بھگوان کے نظریات کی عکاسی نہیں کرتا۔
اور رائٹر، پروڈیوسر اور ٹیلنٹ مینیجر روشنی گیری کی جانب سے بگ باس 19 کی مد مقابل اور اداکار فرحانہ بھٹ کو دہشت گرد کہنے کے بعد سوشل میڈیا پر ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ ان کے ریمارکس، جس کی آن لائن بڑے پیمانے پر مذمت کی جا رہی ہے، اس کو گہرا جارحانہ اور عوامی گفتگو میں بڑھتے ہوئے عدم برداشت کا عکاس بھی قرار دیا گیا ہے۔ بہت سے صارفین کی جانب سے غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ یہ طعنہ صرف ذاتی حملہ نہیں تھا، بلکہ اس میں فرحانہ کی کشمیری شناخت کو نشانہ بناتے ہوئے پریشان کن الفاظ بھی استعمال کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ٹاپ 20 ہیڈ لائنز کا یہ مرحلہ ہوا اختتام پذیر۔ دیجیے اجازت، لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوز انسائیڈر 24/7۔